أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم فقهنا في الدين. اللهم اجعلنا من أهل القرآن. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله ثم الحمد لله. हम लोग एक दफ़ा फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमें मौका अता किया है कि हम इस मुबारक महीने में सय्यद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत मुबारका को मिल के खोल के पढ़ने की और समझने की कोशिश, और अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें तौफीक दे कि हम उनसे इसके थ्रू कनेक्टिविटी भी हासिल कर सकें। आमीन या रब्बल आलमीन। आज अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह आज जो सीरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 15th हमारी क्लास है, यानी 15th सेशन है, और हमारा जो मॉड्यूल 2 है वो हमने 16th पे ख़त्म करना था, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह जो हम 15th पे इसको फिनिश कर रहे हैं, क्योंकि एक क्लास को मैंने मर्ज कर दिया था। तो आज हमारा मॉड्यूल 2 भी ख़त्म हो जाएगा और फिर इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ हम रमज़ान के बाद जो है वो मॉड्यूल 3 जो है वो सय्यद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो रिसालत और नबूवत मिली, फिर वहाँ से हम इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ स्टार्ट करेंगे। गारे हिरा का जो पीरियड है वो आज हम देख लेंगे इंशाअल्लाहुल अज़ीज़, लेकिन उसके बाद का जो हम मॉड्यूल 3 में रमज़ान के बाद स्टार्ट करेंगे। तो हम लोग एज़ यूजुअल वहीं से शुरू करते हैं कि जो हदीस सय्यद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, कि हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से कोई मुमिन नहीं हो सकता हत्ता कि, यानी कंडीशनल वाली बात है, मुमिन नहीं हो सकता यहाँ तक कि मैं उसे, उसके वालिद, उसकी औलाद और तमाम लोगों से, नास अजमाइन का लफ्ज़ आता है, तमाम लोगों से, फिर तमाम रिश्ते इसमें आ जाते हैं, से ज़्यादा महबूब ना हो जाऊँ। सही बुखारी, सही मुस्लिम यानी मुत्तफ़िक़ अलैह की ये हदीस है। और हमारी जो सीरा पढ़ने की रीज़न है वो यही है कि हम लोग सय्यद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जान सकें, उनके देखने के अंदाज़ को जान सकें, उनके अल्लाह से कनेक्टिविटी और जो वही के साथ ताल्लुक़ था, उनकी जो ज़ात कुरान चलता फिरता कुरान थी, जो एक्चुअलाइज़ेशन ऑफ कुरान थी, उनको जान सकें और इतना पढ़ें उनके बारे में, इतना जानें, इतना ज़्यादा कि हमारी ज़िंदगी का एक गालिब हिस्सा सय्यद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ताल्लुक़ और कनेक्टिविटी ही हो जाए। और इसी पैमाने, यानी इस ताल्लुक़ के पैमाने पे ही हम लोग चीज़ों को परखें और देखें और उस एंगल को वापस रिवाइव करें, जो सय्यद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकसद था, जो जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उन्हें अता किया। बहरहाल आज हम लोग 2 चीज़ों को कवर करेंगे इंशाअल्लाहुल अज़ीज़, और कुछ चंद एस्पेक्ट्स और हैं जिस पे बात होगी। एक तो ये कि लास्ट टाइम अगर आपको याद हो तो हम लोगों ने सय्यद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो वो एस्पेक्ट्स कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गल्लाबानी की, यानी बकरियाँ चराने का, और उसके बाद जो हर्ब फुजार का पस मंज़र था वो, और हल्फ़ुल फ़ुदूल को हमने कवर किया था। ये चीज़ें हमने थोड़ी डिटेल से देखी थी, और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सादिक़ व अमीन होना, जो तामीर काबा के वक़्त उनका जो रोल था उसको हमने देखा था।
تو آج ہمارے 2 ایسپیکٹس ہیں انشاءاللہ مینلی، اس کے ساتھ کچھ اور چیزیں بھی ہیں، مین ایک ہی ہے کہ سیدنا خدیجہ کے ساتھ جو سید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شادی ہوئی، اس اس ایسپیکٹ میں انشاءاللہ تھوڑا سا ایک ایپیسوڈ ہے وہ دیکھیں گے، اور آگے پھر اس کے بعد جب سید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت سے پہلے جو غار حرا میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم جانے لگے، اور وہاں غار حرا میں جا کے آپ کیا کرتے تھے، اس وجہ سے آپ وہاں جاتے تھے، طبیعت کس طرف مائل ہونے لگ گئی تھی، نبوت سے پہلے وہ کیا نشانیاں تھیں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ملنا شروع ہو گئی تھیں، اور سیلف ایکچولائزیشن یا سیلف ٹرسٹ کی جو جرنی ایک سٹارٹ ہوئی تھی نبوت سے پہلے وہ کیا تھی۔ تو یہ چند چیزیں ہیں جو انشاءاللہ کور کروں گی، اور اس سیرہ کی کلاس کے بعد میں پوری کوشش کروں گی کہ اس کو انشاءاللہ 1 گھنٹے میں وائنڈ اپ کروں، اور اس کے بعد جو ہے وہ ہمارا وہ ایک اور سیشن بھی ہے، ہاؤ دعا کین چینج دا ڈیسٹنی یا چینج دا لائفس، تو اس کو بھی انشاءاللہ آج کور کریں گے۔ بہرحال بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی سیدنا محمد۔ میں جو ہوں کچھ حصہ آج شبلی نعمانی رحمہ اللہ علیہ کی کتاب میں سے آپ کے سامنے رکھوں گی، سیرت النبی جو ہے، اور اس میں سے تزوج خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا پارٹ میں لے رہی ہوں، تو وہیں سے پڑھتے ہیں اور تھوڑا سا اس کو ڈسکس کر لیں گے کہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ ایک معزز خاتون تھیں، ان کا سلسلہ نسب پانچویں پشت، ان کا سلسلہ نسب پانچویں پشت یعنی کہ ففتھ اپورڈز، اگر ففتھ چین تک جائیں تو ففتھ جنریشن یا پشت تک جائیں تو وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان سے ملتا ہے، اور اس رشتے کے لحاظ سے وہ آپ کی چچیری بہن لگیں، یعنی دور کی کزن، مطلب جو فار سرکل میں جو کزنز ہوتے ہیں وہ تھیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے۔ ان کی حضرت خدیجہ کے بارے میں جو بیسک انفارمیشن ہے وہ یہ ہے کہ ان کی 2 شادیاں پہلے بھی ہو چکی تھیں حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی، اور آپ بیوہ تھیں، چونکہ نہایت شریف النفس اور پاکیزہ اخلاق تھے، اخلاق کی مالک تھیں، تو جاہلیت میں بھی لوگ ان کو طاہرہ کے نام سے پکارتے تھے، یعنی اتنی پاک باز تھیں، اتنا خوبصورت اللہ نے ان کو کیریکٹر دیا تھا، حالانکہ رچ خاتون تھیں، بزنس وومن تھیں، کام کرتی تھیں، لیکن پاکیزگی اور طہارت، موریلٹی کا لیول ان کا اس وقت میں بھی بہت ہائی تھا، اور طبقات ابن سعد میں لکھا ہے کہ جب اہل مکہ کا قافلہ تجارت کو روانہ ہوتا تھا تو اکیلا ان کا سامان تمام قریش کے برابر ہوتا تھا، یعنی سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، کہ مال کے بارے میں ان کے بتایا جا رہا ہے کہ اتنا زیادہ ہوتا تھا کہ پورے قریش کا جو مال تھا وہ ایک طرف، اور ان کا اس سے بھی زیادہ، ان اکیلی کا مال تجارت جو تھا وہ اس سارے سامان سے زیادہ ہوا کرتا تھا۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر اب 25 برس کی ہو چکی ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ لاسٹ ٹائم ہم نے بات کی تھی کہ جو حلف الفضول، اور اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر تقریباً مطلب یہی 20 اور 25 سال کے درمیان میں تھی، تو اب 25ویں سال میں جو ایک اہم واقعہ ہوا اس کے بارے میں اب ہم بات کر رہے ہیں۔ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک 25 برس کی ہو چکی تھی، متعدد قوی کاموں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم شریک ہو چکے تھے، تجارت کے کاروبار کے ذریعے سے لوگوں کے ساتھ معاملات پیش آتے تھے، اس بنا پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حسن معاملہ، راست بازی، صدق و دیانت اور پاکیزہ اخلاقی کی عام شہرت ہو چکی تھی، یعنی آپ کو یاد ہی ہوگا کہ ہم نے آج سے میرا خیال ہے 2 کلاسز پہلے یہ بات ڈسکس کی تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم 12 سال کی عمر میں جب وہ بکریاں چرایا کرتے تھے تو اس وقت پہلی دفعہ وہ حضرت ابو طالب یعنی اپنے چچا کے ساتھ شام کی طرف تجارت کے سفر میں ساتھ گئے تھے، تو اس کے بعد بہرحال ان کا ایک انٹریکشن سٹارٹ ہو گیا ایکسٹرنل ورلڈ میں بھی اور تجارت کی دنیا سے بھی، اور آہستہ آہستہ سلولی انہوں نے اس طرف بھی کام کرنا شروع کر دیا، تو 25ویں سال تک آتے آتے یعنی وہ لوگوں کا سامان لیتے، اور جب قافلے سفر کرتے، قریش کے قافلے سفر کرتے دوسرے علاقوں کی طرف اور یہاں کا سامان لے کے جاتے یا باہر کے قافلے ادھر آتے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ساتھ ٹریول کرتے، سامان لوگوں کا جا کے
आप फ़रोख्त करते और फिर अ, उनकी अमानत और उनकी जो रास्तबाज़ी थी और उनका जो सिद्क़ था उसकी वज़ह से और बहुत पाकीज़ा और अहसन इख़लाक़ था, उसकी वजह से सबको ये आम हो गई सबको इस बात का इल्म हो गया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो भी तिजारत का माल देता है, उसको बहुत फ़ायदा और नफ़ा होता है। यहाँ तक कि ज़ुबान ख़ल्क़ ने आपको अमीन का लक़ब देना शुरू कर दिया। यानी बचपन से भी तबीयत तो ऐसी ही थी, लेकिन इंडिविजुअल लेवल पे सिद्क़ और सच्चाई और अमानत जो होती है, वो सारों को उस तरह बहुत क्लियर वाज़ेह नहीं पता होती। लेकिन जब आप पब्लिक लेवल पे जाके यानी सोशल एंड पब्लिक लेवल पे जब आप डीलिंग्स में यानी अब जब इन्होंने काम करना शुरू किया और आपकी डीलिंग्स में जब आपने अमानत और सदाकत और रास्तबाज़ी इख्तियार की, तो फिर ये है कि आप पर्सनल या फैमिली लेवल से ज़्यादा बाहर के लोगों में भी ये बात आम तरीके से आपको ये टाइटल मिल गया कि ये तो बहुत ही अमानतदार हैं। यानी क्या चीज़ यहाँ पे जो मुझे बहुत खूबसूरत बात लगती है कि इस वक़्त तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पर्सनैलिटी में क्या चीज़ हर तरफ एस्टेब्लिश उन्होंने कर ली थी कि उनकी वो अपनी ज़ात को पहले नहीं रखते थे। हमें आज आप देखें ना, जब हम जॉब करते हैं या बिज़नेस करते हैं या कोई भी एक्चुअली काम करने लगते हैं, तो सबसे पहले ना हम अपने आप को देखते हैं कि मुझे इसमें क्या फ़ायदा होगा? और सुबहान अल्लाह ये जो इस वक़्त का ये जो फ़ितने का दौर अब चल पड़ा है, ये जो इंटरनेट की दुनिया और इसके अंदर के जो जॉब्स एंड बिज़नेसेस, तो हम में से हर कोई ज़्यादा बस पैसा कमाने का ख्वाहा है, तो सबसे पहले हम अपने ना प्रॉफ़िट एंड लॉस को मेज़र करते हैं कि भई मुझे क्या मिलेगा? मेरा क्या फ़ायदा है? मेरा इसमें क्या हिस्सा है? तो मी फर्स्ट यानी मैं सबसे पहले तो ये सेल्फ सेंटर्ड या सेल्फ ऑब्सेस्ड अप्रोच होती है जिसमें आप अपने लेंस के थ्रू अपनी ज़ात को दरमियान में पहले रखते हैं और बाद में आप कोई दूसरे को सोचते हैं। और ये इतनी ज़्यादा हो चुकी है ना कि अब यानी इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन लोगों को पता तक नहीं चलता कि वो एक्चुअली सेल्फ ऑब्सेस्ड हैं। अपने से बाहर देखना चाहते ही नहीं है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आप ये बात नोट करिए कि उनका जो अप चंद लोगों यानी अपनी फैमिली के चंद लोगों या अपने खानदान के चंद लोगों में सिर्फ वो नहीं, जब वो बाहर के लोगों में सोशल वर्ल्ड में पब्लिक के लेवल पे डील करने लगे, तो तब भी लोगों ने उनको सादिक और अमीन कहा। तो हम जब ये सिर्फ ये कह देते हैं ना बस सच्चे और अमानतदार थे, ये ट्रांसलेशन से हम गुज़र जाते हैं, तो हम गौर अगर करें और जब हम गौर नहीं करते तो फिर तो बस यही लगता है ना कि ये 2 बातें हैं बस ठीक है, कॉमन ट्रेट्स हैं, क्या है? नहीं, ये कॉमन नहीं है। यानी अमीन होना ये कहना कि वो अमानत का पास एहसान के दर्जे पे रखते थे, वो हर चीज़ को सच्चाई से करते थे, सिद्क़ के साथ करते थे, तो मतलब ये कि वो हर बार अपनी ज़ात को हमेशा पस-ए-पुश डाल के दूसरों के लिए एहसान के दर्जे पे काम करने वाले थे और इसी वजह से लोगों ने उनको ये टाइटल्स देना शुरू किए। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला ने इन असबाब के लिहाज़ से हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पैगाम भेजा, यानी जब शोहरत पहुँची तो हज़रत खदीजा ने भी कहा कि अच्छा ठीक है मैं भी अपना सामान सय्यद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देती हूँ। अभी ऑफ़ कोर्स पैगंबर नहीं थे लेकिन ये है कि मशहूर हो गए तो उन्होंने भी अपना पैगाम दे भेजा कि आप मेरा माल तिजारत लेकर शाम को जाएँ। जो मुआवज़ा मैं औरों को देती हूँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसका मुदाफ़ दूँगी, यानी कि उससे ज़्यादा दूँगी। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कबूल फरमाया और माल तिजारत लेकर बसरा तशरीफ़ ले गए। वापस आने की ये हमने इस्लामियात की किताबों में बचपन से पढ़ा हुआ है कि इस वाक़या के ऊपर जो इनके साथ हज़रत खदीजा का एक गुलाम भी साथ था, तो उसने जो देखा कि कितनी रास्तबाज़ी, कितनी अमानत के साथ यानी इतना तो कोई ओनर जो खुद माल का होता है, वो एक्चुअली अपने साथ हमदर्दी नहीं कर सकता, जितनी रास्तबाज़ी और अमानत का सिलसिला हज़रत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया। तो उसने आके गवाही दी थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब बहुत तिजारत में बहुत फ़ायदा हुआ हज़रत खदीजा को, तो उसने गवाही भी दी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसा मैंने मुआमला करते नहीं किसी को पाया, कुछ इस तरीके से उसने कहा। बहरहाल ये कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब माल ले गए और फिर वापस वापस आने के तकरीबन 3 महीने के बाद हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास शादी का पैगाम भेजा। यानी बीच में ये एपिसोड हो गई कि हज़रत खदीजा को बहुत ज़्यादा फ़ायदा हुआ और वो गुलाम से भी उन्होंने पूछा, तो यही जो है उनको गवाही मिली कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत सच्चे अमानतदार और जो अपने लिए वो पसंद करते हैं, वो अपने दूसरों के लिए भी वैसा ही पसंद करते हैं, ये गवाही उन्हें मिली। तो
جب حضرت ختیجہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس شادی کا پیغام بھیجا تو اس وقت مطلب ان کی کفالت وہ مطلب وہ تھیں ان کے والد کا انتقال ہو چکا تھا اور وہ خود ہی ام، اور عرب میں عورتوں کو یہ اجازت تھی کہ مطلب اگر وہ شادی بیاہ کا پیغام کسی کو دینا چاہتی ہیں تو وہ اس کے معاملے میں وہ گفت و شنید کر سکتی تھی یا وہ بات کر سکتی تھی تو اس وجہ سے جو ہے انہوں نے وہ پیغام شادی کا بھجوا دیا حضرت ختیجہ نے چچا کے اچھا اس کے بعد حضرت ختیجہ نے جو ہے وہ جب پیغام بھجوایا تو اس کے بعد پھر اور لوگ بھی بیچ میں انوالو ہوئے آف کورس اور ابو طالب اور تمام رؤسائے خاندان جن میں حضرت حمزہ بھی تھے حضرت ختیجہ کے مکان پر آئے اور ابو طالب نے خطبہ نکاح پڑھایا یہ میں سیرت النبی شبل نعمانی سے پڑھ رہی ہوں اور 500 طلائی درہم مہر قرار دیا تو گویا اس طریقے سے بیچ میں بڑے بھی ڈلے اور یہ نکاح طے پا گیا بعض اچھا کچھ روایات میں یہ بھی آتا ہے کہ جو حضرت ختیجہ کے والد تھے وہ ان کا انتقال نہیں ہوا تھا لیکن نشہ کرتے تھے اور وہ کچھ نشے میں مخمور تھے کچھ اس طرح کی باتیں بھی ملتی ہیں بہرحال یہ مختلف آراء لکھی گئی ہیں لیکن الٹیمیٹلی بات یہ ہے کہ شادی طے پا گئی اور شادی کے وقت حضرت ختیجہ کی عمر 40 برس تھی اور سید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر جیسے پہلے میں نے بات کی کہ وہ 25 سال کے تھے اور حضرت ختیجہ کے پہلے دو شوہروں سے دو صاحبزادے اور ایک صاحبزادی تھیں یعنی دو بیٹے اور ایک بیٹی بھی تھیں اور ان کے ناموں کو یاد ہے اور اس طریقے سے پھر سید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجیت میں حضرت ختیجہ آ جاتی ہیں اور حضرت ختیجہ جو تھیں یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج میں سے یہ واحد زوجہ مبارکہ تھیں حضرت ماریہ قبطیہ کے علاوہ ماریہ قبطیہ کے علاوہ یہ واحد زوجہ مبارکہ تھیں جن کے بطن سے اللہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اولاد عطا کی یعنی 4 بیٹیاں اور 2 بیٹے 2 بیٹے جو تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حضرت ختیجہ کے بطن سے تھے جو وفات پا گئے تھے اور پھر ایک اور بیٹے جو تھے حضرت ماریہ قبطیہ سے تھے جو حضرت ابراہیم جن کا نام میں نے لاسٹ ٹائم بھی آپ کو بتایا تھا وہ بھی بچپن میں ہی فوت ہو گئے تھے اس کے بعد جو ہے اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تجارت ہی کرتے رہے آف کورس اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک الحمدللہ ایک اچھی اسٹرانگ پوزیشن بھی ہو گئی معاشرے میں اور الحمدللہ اتنی سپورٹ کرنے والی اور بہت ہی زیادہ دلجوئی کرنے والی اور بہت زیادہ عزت و اکرام اور کرنے والی اور بہت ہی زیادہ پاک باز بیوی اللہ نے عطا کی بہت ہی خوبصورت ہم سفر ہر بات سے خیال کرنے والی احساس کرنے والی اپنی ذات کو نچھاور کرنے والی یہ زوجہ عطا کی اس شادی کو پھر ہم آگے جا کے انشاءاللہ اور جہاں جہاں آپ بات آتی گئی جب جب ضرورت پڑی ہم بات کریں گے یہ بیسک لیول کی بات تھی اس کے بعد جو ہے ایک جو اسپیکٹ میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتی ہوں وہ یہ ہے کہ سید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ بات کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بچپن اور جوانی میں بھی پیغمبری کے جب آپ کو پیغمبری نہیں بھی ملی تھی یعنی منصب پیغمبری میں ابھی آپ کو عطا نہیں ہوئی تھی اس سے پہلے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شرک سے اجتناب کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ بتوں سے مانگا نہ بتوں کے سامنے جھکے نہ بتوں پہ دیا ہوا کوئی بھی جو قربانی دی جاتی تھی نہ اس میں سے کچھ کھایا ایک دفعہ قریش نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کھانا لا کر رکھا یہ کھانا بتوں کے چڑھاوے کا تھا جانور جو ذبح کیا گیا تھا کسی بت کے نام پر ذبح کیا گیا تھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کھانے سے انکار کر دیا یہ ہمیں روایات میں اور سیرت کی کتابوں میں باقاعدہ ملتا ہے اس کے بعد ایک چیز میں اور غار ہرا سے پہلے آپ کے سامنے رکھنا چاہتی ہوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے احباب خاص آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے
कौन-कौन से लोगों के साथ जो क्लोज़ फ्रेंडशिप या क्लोज़ एक ताल्लुक था, जो बचपन से या एक लंबे अरसे से चला आ रहा था। तो नबूवत से पहले जो लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहबाब ख़ास थे, सब निहायत पाकीज़ा अख़लाक, बुलंद रुतबा और आली मंज़िलत थे। उनमें सबसे मुक़द्दम हज़रत अबू बकर थे, जो बरसों आपके शरीक सोबत रहे। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला के अच्छा एक ही हज़रत हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की बात आती है। इनकी उम्र में भी थोड़ा ही फ़र्क था और बचपन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बचपन से इनके साथ बहुत अच्छा गहरा ताल्लुक था और फिर यूथ में भी वो ताल्लुक रहा और फिर आपको पता है कि वो ताल्लुक कहाँ तक बाकी रहा। अल्हम्दुलिल्लाह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के आखिरी लम्हे तक हज़रत अबू बकर उनके साथ रहे। और उसके अलावा जो दूसरे शख्स आते हैं जिनका एक अच्छा ताल्लुक था सय्यदी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एक अच्छा बहुत गहरा बॉन्ड था, वो हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला के चचेरे भाई यानी चचाज़ाद भाई हकीम बिन हिज़ाम, जो कुरैश के निहायत मुअज़्ज़ज़ रईस थे, वो भी अहबाब ख़ास में से थे। और इनके पास हिरम का मनसब रफ़ादा था और ये दारुन नदवा के भी मालिक थे। चुनांचे इस्लाम के बाद अमीर मुआविया के हाथ 1 लाख दिरहम पर बेच डाला था, यानी ये दारुन नदवा। लेकिन ये कुल रकम खैरात कर दी। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उम्र में 5 बरस ये बड़े थे, यानी इनकी उम्र थोड़ी बड़ी थी, हज़रत अबू बकर की थोड़ी छोटी थी और इनकी जो हकीम बिन हिज़ाम थे, ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से थोड़े बड़े थे, वेल ऑफ थे और बहुत ही रासबाज़ तबीयत थी इनकी भी और बहुत इज़्ज़त और इकराम की निगाह से देखे जाते थे अपनी सच्चाई और रास्तबाज़ी की बिना पर। तो और भी लोग आते हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की के साथ जिनका ताल्लुक था। बहरहाल ये 2 लोग ज़्यादा काबिल ज़िक्र थे, जिनके साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उठना-बैठना सफ़र व हज़र और ताल्लुक जो है, वो एक लंबे अरसे से इनके साथ था। अब हम आते हैं अ, सैयदना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गारे हिरा के एपिसोड की तरफ। अच्छा, गारे हिरा से पहले एक आपको ये चीज़ मैं बता दूँ कि अ, मैं बल्कि आपके सामने पढ़ती हूँ इसमें से जो भी फिर अहम पॉइंट हुए, वो हम थोड़ा-सा उसको साथ डिस्कस कर लेंगे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस ज़माना में पैदा हुए, मक्का बुत परस्ती का मरकज़ ए आज़म था। खुद काबा में 360 बुत थे, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ख़ानदान तगमा इम्तियाज़ सिर्फ़ इस कदर था कि इस सनम कदा के मुतवल्ली और कलीद बरदार थे। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ख़ानदान बहरहाल हर तौर पे इन ना सिर्फ़ बुत परस्ती में था बल्कि इन बुतों की तवलियत भी या मुतवल्ली और कलीद बरदारी भी इन्हीं कुरैश के पास ही थी। तो ऐसे में मतलब कितनी ये ऑब्वियस बात है कि अगर कोई बच्चा ऐसे वक़्त में आँख खोलता है, तो वो अगर बुतों के सामने बुत परस्ती करे या वो अपने बड़ों के आबा-ओ-अजदाद के अकायद को लेके चले, तो एक कॉमन बात होती। लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में आता है कि आपने जैसे मैंने ऊपर भी आपको बता दिया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बेज़ारी का इज़हार ही किया। ना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बुतों से माँगते थे, ना उनके सामने झुके और ना ही आपने उनके नाम पे दिया हुआ खाया। इसी तरीके से एक और चीज़ थी जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के टाइम में एक कॉमन प्रैक्टिस थी उनके बचपन से लेके पहले से बल्कि इससे कि लोग बरहना जो थे वो या उरयानी में तवाफ़ करते थे काबतुल्लाह का। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा कभी नहीं किया। यानी ये भी एक वन ऑफ द ट्रेट्स में से थे और इसी तरीके से अरब में फसाना गोई हुआ करती थी यानी अफ़साना गोई हुआ करती थी यानी कि मतलब स्टोरी नरेशन लोग रात-रात भर बैठ के किस्सा गोई किया करते थे, कहानियाँ सुनाया करते थे या मतलब एक गैदरिंग और गप-शप और आजकल के स्टाइल में यानी कि आप कह लें पार्टिंग टाइप चीज़ हुआ करती थी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक दफ़ा आपने जाने का कसद किया तो आपको रास्ते में ही नींद आ गई और इसी तरीके से एक दफ़ा आपने एक शादी में जाने का कसद किया जहाँ पे कुछ शोर-गुल या म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट्स थे, तो वहाँ पे भी अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जाने से पहले ही मतलब कुछ ऐसा हो गया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना जा पाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किसी भी ऐसी चीज़ से जो कि
सरी नाफरमानी में या बेहयाई की तरफ या इमोरलिटी की तरफ लेके जाती थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने अपने तौफीक से यानी तौफीक इलाही से उससे बचा के रखा हमेशा। और फिर फाइनली ये कि उनका दिल इन चीज़ों से बेज़ार होना शुरू हो गया। यानी उन्हें ना सिर्फ़ ये नहीं पता था कि मतलब ये चीज़ें दुरुस्त नहीं हैं, उनका दिल अंदर से ये गवाही देता था कि ये बुत परस्ती और ये अ, मुआशरे में जो उस वक़्त नाइंसाफ़ियाँ थीं और स्पेशली जो मुफ़ाद परस्ती के तहत जो उस वक़्त की पॉलिटिकल हायरार्की थी, यानी कि अपना ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़ानदान में आपको पता ही है कि सरदारी थी और कुरैश के पास कितनी सारी सीट्स थीं। तो उसकी बिना पे वो बहुत सारे मईशत के जो पुजारी थे, वो अपने फ़ायदे के लिए बहुत कुछ किया करते थे और ज़ुल्म-ओ-सितम भी बहुत किया करते थे और औरतों के हकूक़ और गुलामों के हकूक़ पामाल करना एक कॉमन बात थी और अपनी मफ़ाद परस्ती को लेके वो कुछ भी कर सकते थे। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिल इन सारी चीज़ों से बहुत बेज़ार होता था और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अम मतलब ना कभी उन चीज़ों में शामिल हुए, ना ही उन्होंने इस जो चीज़ की कभी ख़्वाहिश की कि उन्हें कोई ऐसी जगह मिल जाए कि जिसकी वज़ह से उन्हें भी कोई माली फ़ायदा हो या उन्हें भी लोगों को कोई मैनिपुलेशन की कोई बात ज़हन में कभी भी नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। तो मैं अब 1-2 चीज़ें कहीं से आपको एक और जगह से पढ़ के आपके सामने रखती हूँ कि अ, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम uh, when Prophet sallallahu alaihi wasallam was nearly 40 यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुछ जैसे रहीकुल मख्तूम में और कुछ सीरा की किताबों में ना 40 साल के करीब-करीब की एज लिखी हुई है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। लेकिन ये याद रखिए कि इस एग्ज़ैक्ट ये बहुत ज़्यादा सीरत निगारों जैसे ओल्ड सीरत निगार कुछ लोगों ने कुछ सीरत निगारों ने ये भी लिखा है कि 3 साल पहले तकरीबन, कुछ ने 2 साल लिखा है, कुछ ने 2.5 साल, कुछ ने 1.5 साल लिखा है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस सारे सिस्टम और जो सोसाइटी में एक डार्कनेस और डार्क सोसाइटी थी, वो उससे बहुत ज़्यादा जो दिमागी तौर पे आप किसी भी चीज़ से एग्री नहीं करते थे। उनके पैटर्न, उनके सोशल सेटअप से, उनका जस्टिस के निज़ाम से, किसी भी चीज़ से उनका एग्रीमेंट नहीं था। जिसकी वजह से वो गारे हिरा की तरफ जाना शुरू हो गए। तो मैंने आपको बताया कि कुछ किताबों ने लिखा है जैसे कुछ माह पहले 40 साल से और कुछ ने लिखा है एटलीस्ट 3 साल, कुछ ने 2 मुख्तलिफ बातें आती हैं। बहरहाल हम मुहतात रवैया करते हुए हम ये कहते हैं कि तकरीबन 6 से 8 महीने से लेके 3 साल के दरमियान तक का ये पीरियड था जो लिखा गया है इसे उलमा ने लिखा है कि इतना पीरियड था जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गारे हिरा जाना शुरू हो गए। तकरीबन इस अरसा जो था इस तमाम अरसे में वो जाते रहे गारे हिरा। So when he was nearly 40, 39 or 38, so he started going for long hours to retirement for towards meditation. यानी वो मेडिटेशन के लिए अपने इस सिटी के जो हसल बसल थी और ये जो एक बहुत तेजी थी और शोर गुल था उससे दूर निकल के गारे हिरा की तरफ जाना शुरू हो गए. He used to provide himself with barley porridge and water and then directly head for the hills and ravines in the neighborhood of Makkah. और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो थे वो साथ में क्या लेके जाते जैसे जौ या जौ का जो दलिया होता है वो बना हुआ है और कुछ पानी ले जाते हैं कुछ ड्राई आइटम्स जो भी आपके पास इजीली अवेलेबल होता वो आप लेके जाते जो कुछ दिनों के लिए उनको वहाँ सस्टेन करता और अगर गारे हिरा जो लोग गए हैं उनको पता है कि गारे हिरा जो है वो जबल नूर की चोटी पर वाक़या है और ये कमोबेश जो है वो 2 से 3 मील के दरमियान या 5 किलोमीटर के दरमियान तकरीबन जो फ़ासला है आता है मक्का से गारे हिरा की तरफ अगर जाएँ तो इतना फ़ासला आता है। और जब हाजी मिना को जाते हैं तो मिना से कुछ पहले ये पहाड़ इनकी बाएँ हाथ पर आता है। गार का जो रुख कुदरती तौर पर काबे की सिमत पे है, यानी कुदरती तौर पे
غار کی جو ڈائریکشن ہے وہ کیا ہے، سمت اس کی وہ کعبۃ اللہ کی طرف ہے، اور اس کا راستہ کافی دشوار گزار ہے، اور ایون ایک طاقتور یا تند و من جو نوجوان بندہ ہے وہ بھی جاتے پہنچتے وہاں پہ تھک جائے۔ تو دکھائیے گا تصویر؟ یہ مختصر سا غار ہے جس کا طویل، جس کا جو طول ہے تقریباً 3 میٹر، اور عرض ہے وہ 1.5 میٹر کے قریب ہے۔ اور اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ پہاڑی جو جبل نور کی پہاڑی ہے، یہ چڑھ کے چڑھائی، اچھی خاصی چڑھائی چڑھ کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں وہ ادھر پہنچا کرتے تھے، اور پھر یہاں پہ بیٹھا کرتے تھے۔ آپ لوگوں سے جو گئے ہیں الحمدللہ انہوں نے تو دیکھا ہوگا، لیکن جو لوگ نہیں گئے، میں نے میں خود بھی نہیں گئی، آپ لوگ کنفرم کریے گا کہ کیا ایگزیکٹلی ایسا ہی ہے۔ یہ چند تصویریں لی ہیں تاکہ ہم دیکھ سکیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو تھے وہ کہاں یہ بیٹھا کرتے تھے، اور پھر دیکھتے ہیں کہ وہ کیا کیا کرتے تھے وہاں پہ بیٹھ کے۔ نظر مجھے ہی نہیں آ رہا کہ یہ کیا ہوگا۔ یہ آپ دیکھیے کہ یہ ایک اوور ویو ہے۔ یہ کس کا اوپر سے ویو لیا گیا ہے، ایریل ویو ہے۔ آپ لوگ دیکھ پا رہے ہیں؟ مائک آن کریے گا ذرا۔ نہیں یہاں سے ہو سکتا ہے۔ جی، یہ ایک ایریل ویو ہے، اور اس کے بعد نیکسٹ پکچر کریے گا۔ یہ جو ہے سے کہہ رہے ہو تو وہ نہیں آپ کھول پا رہے ہیں، ادھر سے کہہ رہے ہو تو وہ نہیں کھول پا رہے۔ ایک منٹ، یہ شیئر ہو رہا ہے۔ ایک یہ ہے، سوری یہ اس طرح چل نہیں پا رہا۔ آپ لوگوں میں سے کوئی کنفرم کرے گا جو لوگ گئے ہیں کہ کیا ایسا ہی ویو ہے؟ میں نے مائک اوپن کیا ہے، آپ لوگ اگر مائک اوپن کر کے کوئی آپ میں سے کنفرم کر سکے۔ ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ کوئی نہ گیا ہو، لیکن اگر کوئی کنفرم کر دے تو ایک۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ جی ہے نا؟ میں گئی نہیں، مدر گئی ہیں، وہ کہتے ہیں کہ صرف اب یہ سٹیپ جو ہے نا یہ اب بنائے گئے ہیں، پہلے نہیں ہوتے تھے، تو ایک ٹائم میں وہ راستہ اتنا تنگ ہے کہ ایک آدمی ہی گزر سکتا ہے، اب تو سٹیپ ہے تب بھی بہت مشکل ہے اوپر جانا۔ نہیں، یہ تو اس کے اندر کی پکچر ہے نا، جو جی وہ ایک جی ایریل ویو میں آپ کو دکھاتی ہوں۔ جی بالکل ایسے ہی سے کہہ رہی ہیں آپ۔ اور ایک ایریل ویو میں آپ کو دکھاتی ہوں، ایک وہ پکچر نکالا جو اوپر کا ایریل ویو ہے، وہ پوری جو ہے وہ پہاڑی کو کور کر رہا ہے، کہ دور سے نظر آتا ہے کہ نیچے کافی نیچے شہر ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم چڑھ کے یہاں پہ جایا کرتے تھے۔ یہ دیکھیے، اس پکچر کو کریے۔ یہ پکچر آپ دیکھیے،
جی، یہ پکچر آپ لوگوں کو نظر آ رہی ہے نا پکچر نظر آ رہی ہے؟ جی آ رہی ہے جی، آپ یہ جی دیکھیے کہ اب وہ بیک گراؤنڈ میں نا جو بالکل بیک گراؤنڈ ہے پیچھے یہ جیسے ہے نا جو بتا رہی ہے نا کہ یہ اب سیڑھیاں ہیں تو یہ تو اب سیڑھیاں بنا دی گئی نا یہ آپ کو ریلنگ نظر آ رہی ہے یہ سیڑھیوں کی ریلنگ ہے تو یہ تو سیڑھیاں بنا دی گئی ہیں اور یہ بیک گراؤنڈ میں پیچھے نیچے ڈاؤن دیئر مطلب سٹی ہے جو مکہ کا سٹی ہے لیکن نہ یہ اس وقت سیڑھیاں تھیں نہ یہ خیر اتنا تھکلی پاپولیٹڈ تھا ایریا اس وقت تو یہ آپ کو اس کا ٹاپ دکھایا جا رہا ہے کہ ٹاپ ہے اور یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہاں پہ اس جگہ پہ مطلب بیٹھتے تھے اور میں نے آپ کو بتایا کہ اٹ واز ہیپننگ فار کچھ نے کہا مہینوں تک یہ چلا کچھ نے کہا سالوں تک یہ چلا بہرحال سال تک چلا یا 3 سال تک چلا یہ وہ جگہ تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہاں سے اوپر آتے یہاں پہ وہ رکتے اور بعض روایت میں آتا ہے کہ کئی دفعہ حضرت ختیجہ بھی ان کے ساتھ آتی ہیں اور وہ بھی یہاں پہ کہیں پہ رکتی ہیں جب تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنا غور و فکر کرتے لیکن بہرحال یہ شروع میں ہوا شاید کہ حضرت ختیجہ ساتھ آئیں پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول ہو گیا کہ آپ زیادہ دن بھی رکنے لگے اور بس واپس اسی وقت جاتے تھے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جب ضرورت پڑتی یا ان کا جو توشہ مبارک جو ساتھ وہ لاتے تھے وہ ختم ہو جاتا اور پھر جاتے اور وہ لے کے آتے تو یعنی یہ ایک ویل نون فیکٹ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طبیعت اتنی وہ خلوت اور تنہائی کی طرف مائل ہو گئی تھی اور پھر حضرت ختیجہ تو خیر آپ نے دیکھا ہی ہے کہ وہ کتنا سمجھدار خاتون تھیں اور وہ کتنا سمجھتی ہوں گی کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس ایسپیکٹ کو اتنا گہرے طریقے سے سمجھ گئی تھیں کہ انہوں نے اس بات کی کبھی کمپلین نہیں کی کہ آپ دنوں بھر مطلب کہاں جاتے ہیں کیوں چلے جاتے ہیں یہ کیسی خلوت ہے یعنی وہ سمجھ گئی تھیں کہ دیر از سم تھنگ گوئنگ آن جو بہت بڑا ہے بہت ہیوی ہے اور کوئی بڑی چینج آنے والی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو طبیعت مائل ہو رہی ہے اس طرف تو کچھ بڑا ہی ہونے والا ہے تو اور پھر جب یہ پیریڈ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا غار ہیرا والا پیریڈ جب یہ چل رہا تھا تو ساتھ میں سائملٹینیسلی جو چیز کچھ ٹائم بعد یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم یعنی چند مہینے کہہ لیں یا سال کہہ لیں جب یہ آپ جانا شروع ہو گئے تو ایک تو یہ تھا ہوا کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے آپ کو جو بہت زیادہ انٹریکشن سے لوگوں کے ساتھ جو ملنا جلنا تجارت کے لیے جانا اور جو ان کی ذمہ داریاں تھیں ان کو وہ سائڈ پہ کر کے تو یہاں پہ وہ خلوت نشین رہنا شروع ہو گئے ایک یہ یعنی ساری چیزوں سے کاٹ کے اپنے آپ کو یہاں پہ لانا شروع کیا انٹریکشنز کم کیے اور پھر یہاں پہ بھی یہ بھی تو ہو سکتا تھا کہ کسی کھلی جگہ پہ خالی بیٹھتے نہیں یہاں پہ بھی آپ دیکھیں کہ گوشہ تنہائی وہ بالکل جو ایک تنگ اور چھوٹی جگہ ہے جیسے ہنا بھی بتا رہی ہیں تو چھوٹی جگہ پہ وہاں پہ جا کے بیٹھتے کہ کہیں بھی کسی قسم کی کوئی ڈسٹریکشن جو ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس جو کنٹمپلیشن تھا غور و فکر تھا اس کے راستے میں جو ہے وہ حائل نہ ہو تو اس کی وجہ سے ہونا کیا شروع ہو گیا جیسے میں آپ کو لاسٹ کلاس میں بھی بتا رہی تھی اپنی جو تفسیر کی کلاس کے بعد کہ جب انسان آنکھیں جب امیجنگ لینا بند کرتا ہے نا انسان جب یہ کیونکہ میں نے آپ کو اپنا ایکسپیرینس پرسنل شیئر کیا تھا تو یہ تو میں پرسنلی ایکسپیرینس کیا ہوا ہے بہت سالوں تک کہ جب آپ دنیا کی چیزوں کو نہیں دیکھتے نا بہت زیادہ یعنی آپ کے یہ جتنا زیادہ آپ کا لوگوں کے ساتھ انٹریکشن کم ڈائریکٹ آئی کانٹیکٹ ختم ہو جائے آپ یہ ٹی وی میڈیا جتنی بھی چیزیں ہیں یہ سب سے اگر آپ آنکھیں بند کر لیں جینوئنلی آپ بند کر لیں نہ دیکھیں تو آپ کا ایک اندر کے ایک ایسی یکسوئی اور روحانیت کھلتی ہے یعنی پیل آف ہوتا ہے آپ کی وہ ذات آپ سے پیل آف ہو جاتی ہے جو آپ نے ادھر ادھر سے بورو کی ہوتی ہے جتنے بھی تھاٹ پروسیسنگ جتنے بھی خیالات جتنی بھی دنیا کی چیزیں جتنے بھی چیزیں ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں وہ جا کے دماغ میں امیج اور کریٹ کر رہی ہوتی ہے نا اور سچی بات ہے اینڈ آف دا ڈے ہم گاربیج ہی بن جاتے ہیں گاربیج دیکھ کے تو ہماری اپنی وہ جو انٹرنل کور ذات ہوتی ہے نا وہ کہیں کھو جاتی ہے تو جیسے ہی ہم یہ بند کرتے ہیں نا اور اس کے اوپر آنکھیں یعنی باہر سے لینا بند کرتے ہیں اپنی آنکھیں اور اپنے کانوں کی جو کھڑکیاں ہیں یہ
بہت لمیٹڈ چیزوں تک محدود کر لیتے ہیں تو دل کی وہ دنیا آباد ہونے لگتی ہے جو آپ کا اصل کور ہوتا ہے. تو میں اس چیز کو یہاں سے پھر سمجھ پاتی ہوں کیونکہ عرض کیا تھا میں نے آپ سے کہ یہ چیز ہوتی ہے اسی طرح. کوئی بھی آج بھی اگر کچھ ٹائم تک کچھ سالوں تک یہ پریکٹس کرے تو اس کے دل کی دنیا ایک مختلف طریقے سے آباد ہو جاتی ہے. اس کا اپنا آپ اندر سے کھلنا شروع ہو جاتا ہے. تو اس اینگل سے مجھے یہ بات لگتی ہے کہ سیدی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یعنی پہلے درجے پہ تو یہ ڈیفینیٹ بات ہے کہ جب یہ ساری چیزوں سے انہوں نے خود کو کاٹا اور اپنی ذات ان کے اوپر جب کھلنا شروع ہوئی اور دوسری طرف کیونکہ وہ کس چیز سے بیزار تھے وہ جو سوسائٹی کا جو پیٹرن تھا جب اس کا انجسٹس تھا سوسائٹی کے اندر جو ظلم اور بربریت تھی جو حرام عنصر تھا اس سے وہ بہت زیادہ تنگ تھے. تو آٹومیٹیکلی جب ان کی ذات سے کنیکٹیوٹی ہوئی تو اگلا پھر پوائنٹ بندہ اس پہ کہتا ہے کہ اچھا میرا تو انٹرنل کور مجھے مل رہا ہے لیکن اگلی چیز کیا کہ اگلی چیز کیا کہ میری سوسائٹی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو ہمیشہ ایسے ہی تھے کہ دوسروں کے میں نے آپ کو پہلے ہی بتا دیا کہ صادق اور امین میں پہلی ہی ایسپیکٹ یہ تھا کہ وہ اپنے آپ کو خالی نہیں دیکھتے تھے وہ دوسروں کو دیکھتے تھے. تو وہ ہر ایک کے لیے وہ خیر چاہتے تھے جو وہ خیر خود فیل کرنا شروع ہو. تو اگلی ہی بات یہ کہ میرے ارد گرد میرے لوگ میرا قبیلہ میری سوسائٹی جو اتنے لوگ آنا جانا ہے ان سب کی بہتری. تو یہ سوال پھر جب ان کے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے سامنے رکھے گئے تو پھر جو سیرت نگار یہ لکھتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کا جو ان کی اتنی کنٹمپلیشن تھی اور کائنات پہ غور و فکر تھا یعنی ابراہیمی سوچ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شروع کی وہ جو آپ کو پتا ہے نا سورہ انعام میں جو آیت آتی ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ستارے کو دیکھا پھر چاند کو دیکھا پھر سورج کو دیکھا تو انہوں نے کہا کہ تم میرے الہ ہو. لیکن جب وہ ڈوب جاتا تو پھر حضرت ابراہیم کہتے کہ نہیں لا احب الافلین کہ میں ڈوبنے والوں کو پسند نہیں کرتا یعنی میرا مالک ڈوبنے والا نہیں ہو سکتا. ایسا نہیں ہوتا کہ وہ دن میں یا شام میں یا رات میں کسی پیر روشنی دے اور پھر چلا جائے. تو وہ کرتے کرتے پھر پہنچ گئے اس بات تک کہ انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض کہ میں تو اپنا چہرہ اس کی طرف کرتا ہوں جس نے زمین اور آسمان بنائی ہے. تو کسی نے رہنمائی نہیں کی. تو یہ والا وہ پیریڈ تھا جو سیرت نگار لکھتے ہیں یہ بات علماء یہ بات لکھتے ہیں اور بتاتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا جو وہ پیٹرن تھا اس کو ریوائیو کیا اور جو غور و فکر رات کو ستاروں پہ اور دن میں ارد گرد ڈیفینیٹلی پہاڑ ہی تھے اور پھر سب سے بڑھ کے یہ کہ بند آنکھوں کے ساتھ جو ایک یکسوئی اور کنٹمپلیشن اور اللہ کے ساتھ کنیکٹیوٹی وہ کیسے ہوئی ہوگی وہ نہیں بتائی جا سکتی. لیکن بہرحال کتابوں میں مختلف اگر آپ آرٹیکلس لوگوں کے ریسرچ ورک پڑھیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ اس پہ بہت زیادہ کام ہوا اور بات ہوئی ہے کہ غور و فکر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنی ذات سے لے کے کائنات سے ہوتے ہوئے ابراہیم علیہ السلام کا نام تو انہیں نون تھا. ہو سکتا ہے وہ اس طریقے کو کیونکہ حنفاء کے ساتھ ان کی ملاقات تھی. اگر آپ کو یاد ہو ہم نے حنفاء کی ایک ایپیسوڈ پڑھی تھی کہ جو لوگ صرف حضرت ابراہیم علیہ السلام کے فیتھ پہ تھے وہ چند تھے مکہ کے اندر لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا انٹریکشن ان کے ساتھ بھی تھا. تو ہو سکتا ہے کہ اب یہ وہ ٹائم تھا جب انہوں نے کہا ہو کہ اگر وہ حنفاء حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دین کو فالو کر رہے ہیں تو یا اللہ اس کو کھول دیجئے میرے لیے بھی آسان کر دیجئے میرے لیے راستہ کھول دیجئے. تو بہرحال یہ ایک سوچ اور جب یہ ڈیولپ ہوئی تو جو چیز آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیلف ٹرسٹ جہاں سے ڈیولپ ہوا وہ یہ تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سچے خواب آنا شروع ہو گئے. اور مطلب اگین میں نے ادر ڈے تفسیر میں یہ بات بتائی تھی میری کوئی ایسی اوقات نہیں ہے کہ میں یہ بات کر سکوں بالکل قطعی طور پہ نہیں لیکن جسٹ ٹو اللہ جانتا ہے اس بات کو میں صرف اس لیے آپ کو یہ بتا رہی ہوں کہ میں نے لاسٹ ٹائم بھی مینشن کیا تھا کہ اگر آپ چند مہینے مطلب 8-10 مہینے سال کے قریب ٹائم اس سے 2 سال اتنا قریب آپ واقعتاً باہر سے اپنی آنکھوں اور ایئرز کے یہ کھڑکیاں ہیں نا دل کی ان کو اگر
बंद कर लें। बंद से मुराद ये कि ऑफ कोर्स आंखें खोल के ही चलेंगे, लेकिन किसी चीज का इमेज अंदर उस तरह ना जाने दें, जो इतना ये जो इनकी भरमार है, इन्फ्लक्स है, जो हर वक्त इन्फो का और चीजों का आप देखते और लेते रहते हैं, इसका कम कर दें तो आपकी अपना कोर वो होना शुरू होगा। तो ख्वाब ऑटोमेटिक उसका एक गिफ्ट है जो मिलता है, और इसको भी एक्सपीरियंस किया हुआ है मैंने, इंतहाई खूबसूरत ख्वाब। तो आप सोचें कि एक आम सी बंदी जिसकी कोई औकात हस्ती हैसियत ही नहीं, अगर मैं इसको इस तरह देख सकती हूँ, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्या मिलने जा रहा था, क्या मकाम था उनका, और कैसी उनकी पाकबाज जिंदगी नबूवत से पहले भी थी। तो उनको उनको किस नोयत के ख्वाब आना शुरू हुए होंगे। और वो जो ख्वाब थे ना, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो वो रात को देखते, सुबह उसी वक्त, मतलब वो सुबह उठते तो वो एक्चुअलाइज हो जाते। एक्चुअलाइज मतलब कि वो उसी तरीके से चीजें उनको नजर आती जैसे उनको ख्वाब में दिखाई गई थी, वही उसी तरीके से वो होती हुई नजर आती उनको। तो ये वो पहली चीज थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सच्चे ख्वाब, जिसको हजरत आयशा रदी अल्लाह ताला ने नरेट भी किया है हदीस में, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो आ, ख्वाब थे वो सच्चे होना शुरू हो गए। और रिवायत में आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये हदीस आपको कोट हुई मिल जाएगी, ये अक्सर आम तौर पे आपको नजर आएगी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तहनस तहनस एक वर्ड था कि जिसके तहत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही वुड देन सॉरी कहाँ गई है हदीस, एक सेकंड। हाँ, thenceforth, solitude became dear to him, and uh, he used to seclude himself in the cave of Hira, where he would engage in tahnas, a worship for the number of nights before returning to his family and getting provisions again for this purpose. तो ये मुस्लिम की हदीस में बात आती है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मतलब वर्शिप किस तरह की वर्शिप करते, तहनस। और तहनस क्या होता है, उसको आगे एक्सप्लेन किया गया है कि ये जो टर्म है is a form of worship that Muhammad sallallahu alaihi wasallam used to practice before receiving revelation from Allah Almighty about prayers. और लिंग्विस्टिकली इसका मतलब क्या है तहनस का, हनफिया यानी यकसुई के साथ बैठना। तो इसीलिए फिर इसको हजरत इब्राहिम के साथ भी रिलेट किया जाता है, क्योंकि आपको पता है ना उनके बारे में आता है हनीफन मुस्लिमन। तो बहरहाल ये वो चीज थी जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यकसू होके, इबादत का ये अंसर, वर्शिप का ये अंसर कि उनकी यकसुई यानी हर चीज से जब बंद कर लिया तो दिल की कनेक्टिविटी उनको जो अल्लाह के साथ मिलना शुरू हुई। और मैंने आपको पहले भी बात की है कि अगर इनके वालिद का नाम अब्दुल्ला था तो इसका मतलब है अल्लाह का कॉन्सेप्ट मौजूद था, ये नहीं था कि नहीं जानते थे, और मुनाफा की चंद बातें तो सामने आती ही थी। तो बहरहाल हायर पावर, हायर अथॉरिटी को अल्लाह कह के पुकारना, अगर इंट्रोडक्शन अल्लाह का नहीं भी था तो वो पुकार रहे थे, वो बुला रहे थे, वो कनेक्ट करने की कोशिश कर रहे थे। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो पहली चीज मिलना शुरू हुई वो सेल्फ ट्रस्ट था। जो चीज ख्वाब में देखते, और ये इतना कॉमन और आम हो गया कि उनको सेल्फ एक्चुअलाइजेशन इसके थ्रू दी गई कि जो चीज आप देख रहे हैं ख्वाब में, ड्रीम में, वो आप दिन को होता देखेंगे। इससे हुआ क्या कि उनका जो शक था कि पता नहीं क्या मेरी क्या कैफियत है, पता नहीं मैं किस तरफ हूँ, क्योंकि एक लंबा टाइम उन्होंने गारे हिरा में काटा। तो पहली जो चीज तोहफे के तौर पे मिली वो ये थी कि आपको उस कैफियत से कि पता नहीं क्या है, नहीं है, क्या स्टेप होगा नेक्स्ट, वो आपको अपग्रेड किया गया कि आप इतने कनेक्टेड हो गए थे कि आपको जो चीज भी मिलती, जो चीज भी ख्वाब में दिखाई जाती वो असल में होने लगती। तो उनको अपने ऊपर यकीन एक डेवलप होना शुरू हो गया कि जो चीज है, जो चीज मुझे दिखाई जाती है, वो ख्वाब में दिखाई जाए, जिस तरीके से भी दिखाई जाए, वो एक्चुअल हो जाती है। तो ये इस पॉइंट का एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल है नबूवत मिलने के साथ। तो आप देखिए कि वरना तो नबूवत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मतलब ये शक भी तो आ सकता था कि वो पता नहीं कौन थे। हो सकता है लोगों ने जब कहा होगा कि जिन्न और शैतान से मोहम्मद नाउजुबिल्लाह मिन ज़ालिक डिक्टेशन ले रहे हैं, क्योंकि ये इल्जामात तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे लगाए जाते थे। तो अगर उनके ऊपर अपना यकीन ही ना होता तो वो तो अपने ही फैमिली में जब आके अपने चचे, अपने ताए, अपने लीडर्स, अपने खानदान के इतने ढेर सारे लोग आपको कह रहे थे कि नहीं, अ, आप या तो गलत बयानी कर रहे हैं या कोई शैतान है जो आपको डिक्टेट कर रहा है, तो आपको तो मतलब बहुत ज्यादा अपने ऊपर ही ट्रस्ट ना आता, परेशानी का आप न सिर्फ परेशान होते बल्कि मतलब इस वजन को उठाने के काबिल भी ना रहते, इतने आप शटर होने लगती पर्सनालिटी। लेकिन ये नहीं हुआ,
یہ نہیں ہوا. تو ریویلیشن کا جو یہ جو غار ہرا کا جو ہم سب سے خوبصورت تحفہ غور و فکر سے جو ریزلٹنٹلی ملا، جو اس سولیٹیوڈ میں کنٹمپلیٹ اور میڈیٹیٹ کرنے کے بعد جو اللہ کو دیا، سید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ملا اللہ کی طرف سے، وہ یہ تھا کہ سیلف ٹرسٹ. اور سیلف ٹرسٹ کے تھرو جب آپ انٹر ہوئے ہیں اس کے اندر، جب آپ کو پھر نبوت ملی، تو پھر آپ کو یاد ہوگا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہلی دفعہ تو ڈیفینیٹلی وہ ڈر ہی تھا. اور جب وہ پہلی وحی ریسیو ہوتی ہے، جب پہلی وہ دیکھتے ہیں حضرت جبرائیل کو، اور جو ان کا پہلا انٹریکشن ہوتا ہے، اس کے بعد جب وہ نیچے آتے ہیں، ہم پہلے انٹریکشن کو انشاءاللہ نیکسٹ ڈسکس کریں گے، لیکن جب وہ نیچے آتے ہیں تو ان کو ایک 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 کپ کپی تاری ہوتی ہے، کیونکہ یہ کوئی عام تو ایکسپیرینس تھا ہی نہیں. حضرت جبرائیل کا دیکھنا کوئی عام ایکسپیرینس تو نہیں تھا. یہ وہ جگہ تھی جہاں پہ آپ سال 2 سال سے بیٹھ رہے تھے غار ہرا میں، اور غار ہرا کی آپ دیکھ لیں کہ آپ نے لوکیشن دیکھ لی کتنی سی جگہ کیا تھا. تو یقیناً غار ہرا کے اندر تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم موجود تھے، اور غار ہرا کے باہر ہی کھڑے ہوئے ہوں گے نا حضرت جبرائیل جو تھے. اور جب حضرت جبرائیل کو دیکھا ہوگا تو آپ وہاں کوئی انسان بشر اکثر ان کو نظر ہی نہیں آتا تھا، بہت کم لوگوں سے انٹریکشن ان کا ہوتا تھا، اور بالکل ایک ڈفرینٹ مخلوق نظر آنا مطلب بہت ہیوی آن ہارٹ ہوگا ڈیفینیٹلی. تو بہرحال وہ انٹریکشن تو ہم تفسیر کے کلاسز میں بھی ڈسکس کرتے رہے ہیں اور پھر آگے بھی کریں گے. لیکن اس کے بعد جب آپ نیچے آتے ہیں تو ایک ڈر کی کیفیت تو موجود تھی، لیکن پھر آگے سیدہ خدیجہ جو تھیں انہوں نے ایک دم آپ کو تھام لیا، سپورٹ کر لیا. مطلب ایسا خوبصورت ساتھی جنہوں نے آپ کو فوراً آپ کے وہ کیریکٹرسٹکس یاد دلائے کہ آپ رشتوں کو جوڑنے والے ہیں، آپ غریبوں کی مدد کرنے والے ہیں، آپ دوسروں کے دل کو بندھانے والے ہیں، آپ دوسروں کو سپورٹ کرنے والے ہیں، آپ ہمیشہ اپنی ذات سے آگے دوسرے لوگوں کو رکھتے ہیں. مطلب ہر چند کوالٹیز آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی گنوائیں کہ اگر آپ اتنا سارا کچھ کرتے ہیں اور آپ ہر برائی سے اپنا دامن بچاتے ہیں، تو بھلا اللہ آپ کو کیوں کر چھوڑے گا. تو اتنے پاورفل وہ ورڈز ہیں نا کہ میں کہتی ہوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ ایکسپیرینس ہونا، اور یہ جو پہلی وحی اور اس کے بعد جو حضرت ختیجہ کا یہ رول، اگر وہ یہ کہتی کہ نہیں نہیں، اگر اس کو اپوزٹ ذرا سوچ کے دیکھیے، اگر وہ یا تو ڈینائی کر دیتی نعوذ باللہ اس بات کو، کہتی کہ نہیں یہ کوئی بات ہے ہی نہیں، بس اس کو بھول جائیے، آپ ادھر نہیں جائیں گے، اگر ایسی بات ہوئی ہے یہ تو کوئی بہت ڈرونی بات ہے، اللہ نہ کرے آپ پہ وہ اثرات آ جائیں، مطلب کچھ بھی تو کہہ سکتی تھی وہ. لیکن لیول آف ٹرسٹ، سبحان اللہ. اور پھر اتنا وہ انہیں سمجھ آ گئی، اور پھر جو وہ اسپیس وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ دے رہی تھیں آلریڈی سالوں سے کہ آپ غار ہرا میں جائیں، آپ بیٹھیں، آپ نے کچھ بڑا کام کرنا ہے، آپ نے کچھ بڑی چیز، تو وہ ان کو اسپیس دے رہی تھیں. اور جب وہ پہلی ہی دفعہ وہ بھاگ کے واپس آئے ہیں اور انہوں نے اپنا ایکسپیرینس حضرت ختیجہ سے بھی چند الفاظ بولے ہی ہیں، تو حضرت ختیجہ کو سمجھ آ گئی، اور حضرت ختیجہ نے انہیں اتنا اسٹرانگ طریقے سے مطلب وہ کہا کہ نہیں، نو میٹر واٹ آئی ایم ناٹ انڈرسٹینڈنگ. یعنی انہوں نے اپنی لا علمی کا بھی اظہار یقیناً کیا ہوگا کہ میں نہیں سمجھ پا رہی کہ آپ جو کہہ رہے ہیں، لیکن مجھے پتا ہے کہ آپ یہ کیریکٹرسٹکس آپ کے ہیں، اور مجھے یقین ہے آپ کا اللہ آپ کو کبھی نہیں چھوڑے گا. اور پھر یہ کہ اس جو اب ایک فہم و فراست والی عورت کیا کر سکتی تھی. میں سوچتی ہوں کہ ایک دفعہ کہ کوئی عام عورت ہوتی، ایکچولی ہمارے جیسے کوئی ہوتا تو پتہ نہیں کیا ہوتا، کچھ بہت ہی ڈفرینٹ ہوتا. تو لیکن کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ ویسے میں امیجن کروا رہی ہوں ہمارا ایسا کیا مقام ہے، ہم کیا ایسا بول سکیں، لیکن ایک امیجنیشن ہے. تو کیا مقام تھا سیدہ خدیجہ کا، تبھی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کی محبت، ان کی ڈیتھ کے بعد بھی ان کو یاد کر کے، اور ان کو جو مقام تھا وہ کسی دوسرے کو دے ہی نہیں سکے. تو وہ ان کو لے گئیں. اب آپ کو پتا نا کہ جو برکہ بن نوفل تھے وہ بھی حنفاء میں سے تھے. میں نے حنفاء کے ایپیسوڈ میں برکہ بن نوفل جو حضرت ختیجہ کے کزن تھے ان کو بھی میں نے ڈسکس کیا تھا. تو وہ بعد میں عیسائی ہو گئے تھے، اور انہوں نے عیسائیت کی جو کتابیں جو وہ اس کے بہت بڑے اسکالر تھے، تو ان کے پاس لے گئی. اور ان کے پاس لے جانے کے بعد انہوں نے مطلب that's what best she can do.
उनका एक्सेस अपने कज़न के पास था और उन्हें पता था कि ये इल्म की बुनियाद पे बहुत आला दर्जा इल्म के हिसाब से रखते हैं, तो वो सही तरीके से सच्चे इंसान हैं, सही गाइड करेंगे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। क्योंकि मैं इनकी इस फीलिंग से आगाह नहीं हूँ, मैंने ज़ाहिर में सहारा तो दे दिया है कि अल्लाह आपको नहीं छोड़ेंगे, लेकिन आपके दिल की जो कैफ़ियत है, ये किसी स्पिरिचुअल या मेंटोर टाइप इंसान के पास मुझे इनको लेके जाना चाहिए। वो उनको उनके पास ले गई हैं और फिर वहाँ से फिर आपको पता ही है कि वरका बिन नौफल ने जो कहा कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नरेट किया कि हज़रत इस तरह जिब्राइल अमीन नामूस एक मेरे पास आए हैं और उन्होंने मुझे ये कहा है और ये मेरा इंटरेक्शन है या उनका बताया हुलिया, तो उन्होंने एकदम से आगे से ये कह दिया उन्होंने कि ये तो वही हैं नामूस जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की तरफ आते थे और अंबिया अलैहिस्सलाम की तरफ आते रहे और आप जो हैं वो आखिरी नबी हैं और आपका अपने ही मक्का वाले लोग जो हैं वो आपको पत्थर मार के यहाँ से निकाल देंगे और आपको बड़ी अज़ियतें देंगे और आपको छोड़ दिया जाएगा, आपको तन्हा कर दिया जाएगा और ये वो ऐसे वक़्त में जब हो तो काश कि मैं हूँ और मैं आपको सपोर्ट करूँ। लेकिन बहरहाल वो पहले साल के अंदर ही वारका बिन नौफल की डेथ हो गई थी। तो ये वो चंद चीज़ें हैं जो मतलब अगर आप गौर करें एक्चुअली बहुत ज़्यादा चीज़ें हैं। मैं सोच रही थी कि इसको एपिसोड को मैं या तो मैं नेक्स्ट पे ले जाऊँ क्योंकि आज मैंने वो एक दुआ का भी रखा हुआ है सेशन। तो कुछ और भी चीज़ें ज़हन में थी कि ये भी डिस्कस की जा सकती हैं। लेकिन बहरहाल मैं इस एपिसोड को यहाँ पे वाइंड अप करना चाहूँगी कि आजकल अक्सर लोग ये बात कर रहे हैं कि हम लोग गारे हिरा का पीरियड हमें जीना चाहिए और हमें गारे हिरा का पीरियड जो है हम में से हर एक को हम गारे हिरा अपना जिएँगे, हम इस सोसाइटी से बेज़ार, हम अपने आप को इस दुनिया के जो इन्फो का मतलब एक इन्फॉर्मेशन का एक समंदर है जो हर वक़्त ले रहे हैं और इतना इल्म है कि उसका बोझ और डिप्रेशन आ रहा है एक्चुअली हमारे ऊपर क्योंकि हम कोई अमल या ज़ात में तब्दीलियाँ नहीं कर पा रहे, तो हमें भी ये करना चाहिए। मेरा इसके ऊपर थोड़ा-सा डिफरेंट स्टैंस है, मैं आपके सामने रख देती हूँ, आपकी सोच अपनी है, आप लोग अपने तरीके से सोच सकते हैं। मेरा ये स्टैंस है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गारे हिरा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जीना था और उन्होंने जिया और उन्होंने अल्लाह से अपने अपने दिल की कनेक्टिविटी अपने रब से जो है ना वो कायम कर ली और फिर उन्हें अ अ, नबूवत मिल गई यानी उन्होंने अपने रब को पहचान लिया और फिर पहली ही आयत में इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक़ आपको पता है रब की हम क्या डेफिनेशन देखते हैं कि अब लेजिस्लेशन अल्लाह का है जिसने खलक किया है बात उसी की चलेगी जिसने तख्लीक किया है खलका किया है बात सिर्फ उसकी चलनी है और वो रब है और वो सिर्फ अल्लाह है तो बात उसी की चलनी है तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो ये नबूवत में मिल गया तो हमारा गारे हिरा का पॉइंट रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जुदा नहीं है हमने जो पहली उतनी लंबी मेडिटेशन के बाद इतनी लंबी खलवत के बाद जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तोहफा मिला था वो ये था कि उनका रब के साथ इंट्रोडक्शन अल्लाह एज़ अ रब का इंट्रोडक्शन जो हम ऊपर असल में अपनी रूहों के साथ अल्लाह के हमसारों को ऊपर ये वादा दिला के नहीं आया लस्तु बिरब्बिकुम अ, क्या मैं तुम सब लोगों का रब नहीं हूँ? भला तो हमने कहा था क्यों नहीं? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो वादा जो ऊपर हुआ था उस तक ट्रैवल कर लिया वापस। अपनी रूह को वापस यानी कि क्या कर लिया एक्सप्लोर कर लिया। और पहली आयत नाज़िल हुई तो अल्लाह ने वापस वो वादा रिवाइव करवा दिया। तो उनके ज़रिए से हमें पता है वो सादिक और अमीन हैं, हमें पता है अब हमने उनकी आँखों से जब मैं ये कहती होती हूँ ना कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आँखों से देखना सीखना है, तो एक्चुअली वर्क ऑलरेडी डन हमें उसको दोबारा जीने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, हमें अगर हिरा जीना है, तो हमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नक्शे को उनके उस एक-एक कदम को वापस जी के उसको बड़े कीनली हमें ऑब्ज़र्व करना है, देखना है और उसको वापस रिलिव करना है। और मतलब क्या? कि यही कि अपने अपने आप को दुनिया से अपनी आँख और अपनी जो कान हैं, ये खिड़कियाँ हैं दिल की। इनका इंटरैक्शन जो दुनिया से हर वक़्त जो हम देख रहे हैं और हर वक़्त जो हम सुन रहे हैं, इसको एक तो थोड़ा कम करिए, ताकि दिल की दुनिया आबाद हो और दिल की दुनिया आबाद हो हमें तो इतनी दूरी पे नहीं है ना अल्लाह, कि हम तो अल्लाह को जानते ही नहीं है। हमारे सामने तो हमारे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सारी मेहनत एक्चुअलाइज़ कुरान की शक्ल में उनकी उनकी उसी वो सवाल जो उन्होंने सामने रखे हिरा में, तो उसके जवाब में ही तो कुरान आ गया। तो हमारे ऊपर तो हमारे पास तो कुरान मौजूद है। तो हमें सिर्फ़ यही करने की ज़रूरत है, अगर हमने हिरा को रिवाइव करना है अपनी ज़िंदगी में, ये तो हमें अपनी डे टू डे लाइफ़ में इस खलवत को जीना पड़ेगा।
ہمیں ڈے ٹو ڈے لائف میں اپنی رات سونے سے پہلے صبح دن کسی ٹائم پہ، اور ہماری تو نمازیں ہی ہمارا خلوت کا ٹائم ہوتا ہے اپنے اللہ کے ساتھ، اور ہمارا سبحان ربی اعلیٰ سجدے میں کہنا کہ اللہ آپ کے سوا اب آپ کی مان کے چلنی ہے، اعلیٰ سب سے آپ ہے رب اعلیٰ، اپنی نہیں ماننی، اپنے آپ کو فرعون کی طرح یہ نہیں کہنا ربکم الاعلیٰ کہ میں ہی بس رب اعلیٰ ہوں، نہیں، میرے رب میرے اللہ ہیں۔ یہ ریوائول اور اس کے اوپر اپنے نفس کو منانا، اور ہر بار یہ جنگ اور معاشرے سے، اپنے نفس سے اور معاشرے سے یہ جنگ لڑ جانا کہ نہیں چلاؤں گی تو اللہ کی ہی چلاؤں گی، نہیں تو نہیں، گروں گی، ٹوٹوں گی، تنہا ہو جاؤں گی، غربا میں سے ہو جاؤں گی، کچھ بھی ہو جاؤں گی، لیکن چلانی اللہ کی ہی ہے۔ گر جاؤں گی مراد یہی نہ کہ یہی ہوگا کہ کہیں نہ کہیں میں گر جاؤں گی، کہیں دنیا کی بات مان لوں گی، سن لوں گی، لیکن نہیں، واپس ادراک آنے پہ توبہ کر کے واپس اللہ کی طرف، واپس اپنے رب کی بات، اس کی لیجسلیشن کو لے کے چلنا ہے۔ تو یہ وہ چیز ہے جو میں کہتی ہوں کہ اس کو بہت مطلب ہاں، ایک چیز جو آپ کو اور مجھے کرنے کی ضرورت ہے وہ یہ ہے کہ ارنا مناسکنا، جو پہلے بارے میں آتا ہے نا حضرت ابراہیم علیہ السلام، ارنا مناسکنا، یا اللہ میرا کیا منسک ہے مجھے دکھا دے، یعنی زندگی کا مقصد ہمیں واضح ہے، ہم امت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کنفیوژن نہیں ہے کہ ہمارے مقاصد کیا ہیں، مجھے اور آپ کو ہمارے مقصد اگر نہیں پتا تو ہماری نالائکی ہے۔ مقصد یوں سامنے پڑا ہے، یوں سامنے رکھا ہے، یوں کنسولیڈیٹ ہوا، قرآن نے ریویل کر دیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جی کے دکھا دیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کر کے دکھا دیا، ایکچولائز کر لیا، تو مقصد تو سامنے رکھا ہوا ہے۔ میرا اور آپ کو کوئی دوسرا مقصد ہو نہیں سکتا، کیونکہ قرآن نے بول دیا ہے کہ یہ وہ امت ہے اخرجت للناس جو لوگوں کے لیے نکالی گئی ہے، کہ یہ لوگوں کو امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کرے۔ تو یہ آیت ہم نے ڈیٹیل سے تفسیر میں بھی ڈسکس کی ہے۔ تو ہمیں تو کرنا ہی یہ ہے، ہمیں تو نکل کے، ہمیں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع میں اس مقصد کو جان کے، اپنا کے، سیکھ کے، اور ساتھ ساتھ دوسرے لوگوں تک اس بات کو پہنچانا ہے۔ پوری دنیا اندھیرے میں ڈوبی پڑی ہوئی ہے، اور ہم اپنے اندھیروں اور اپنی زندگی سے ہی نہیں نکل رہے۔ ہمیں وہ چراغ نہیں بننا، ہمیں تو اس چراغ کی طرح پیدا کیا گیا تھا۔ امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے میں سے ہونے کا مطلب ہی ہے کہ ہمیں تو وہ چراغ بنا کے ہی پیدا کیا گیا کہ جس نے روشنی پھیلانی ہے، اور کجا یہ کہ ہم روشنی پھیلانے کے بجائے ہم کہیں کہ ہم تو بس میں اپنی جھیل ہوں، باقی مجھے کسی کی پرواہ نہیں ہے۔ تو دس از واٹ اٹ از۔ کرنے کا کام یہ ہے کہ ارنا مناسکنا، کہ یا اللہ کون سا اسپیکٹ میرا، وہ اسٹرینتھ کون سی ہے۔ مجھے وہ نعمان علی خان صاحب، بہت سال پرانی بات ہے، اللہ ان کو اجر کریم، one of the best thing that I've learned from him out of many things is this، کہ وہ کہتے تھے مطلب میرا خیال ہے 7-8 سال پرانی بات ہے یہ، تو he said کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے آپ مانگیں کہ یا اللہ میری اسٹرینتھ مجھے واضح کر دیجئے، میری اسٹرینتھ مجھے واضح کر دیجئے، وہ میری کیا اسٹرینتھ ہے، اور اس اسٹرینتھ میں پھر مجھے اتنا نواز دے، اس اسٹرینتھ میں مجھے اتنا نواز دے کہ اس کے ذریعے سے میں آپ کے دین کو سرو کروں۔ میری اسٹرینتھ مجھ پہ ریویل کر دیں، واضح کر دیں، ارنا مناسکنا، کہ اور اس کے بعد اس کو اتنا کثیر مجھے اس اسٹرینتھ میں نوازیں، اتنا اس کو، یعنی جتنی ہے اس سے کئی گنا زیادہ اس کو بڑھا دیجئے، اور بڑھانے کے بعد مجھے وہ والی اسٹرینتھ جو میری اسٹرینتھ ہے، جو میرا پازیٹیو پوائنٹ ہے، جو میری پرسنالٹی کا کلمنیٹنگ پوائنٹ ہے، جس میں بیسٹ ہوں، یا اللہ پھر اس بیسٹ کے ذریعے سے مجھے اپنے دین کی خدمت گزاری کے لیے قبول کر لے، کہ میں اپنے آپ کے دین کو سرو کر سکوں۔ تو یہ بہت خوبصورت بات ہے، اس کو دعاؤں کا حصہ بنائیں اس رمضان میں۔ اور بعض لوگ دین کا کام الحمدللہ کر رہے ہوتے ہیں، لیکن سچی بات یہ ہے کہ اس میں بھی بعض اپوائنٹڈ کام ہوتے ہیں جو اللہ نے کہیں سے اپوائنٹ کیے ہوتے ہیں، وہ ان کو نہیں پتہ چلتے۔ تو ضرور اللہ سے دعا کریے کہ یا اللہ میں تو ٹوٹی پھوٹی کوششیں یا ٹکریں یا جو بھی واٹ ایور کرنے کی کوشش کر رہی ہوں، لیکن مجھے اصل وہ جاب چاہیے جو ارنا مناسکنا، جو میرے نام کے سامنے آپ نے لکھی تھی، یہ میری بندی ہے، یہ میرا بندہ اس خاص جگہ سے، یہاں سے، جیسے حضرت ختیجہ کو دیکھ لینا، ہم نے ابھی آپ کو کہا ہے کہ اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اگر ان کے اوپر وحی آئی تو اگر حضرت ختیجہ نہ ان کو وہ سپورٹ پرووائڈ کر سکتی تو معاملات ڈفرینٹ ہو سکتے تھے۔ تو حضرت ختیجہ کو اللہ نے اپنا ارنا مناسکنا یہ کرا دیا کہ آپ سپورٹ سسٹم ہے سید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا۔
تو ہر کسی کی ایک خاص جگہ ہے، ہر بندہ ایک ہی جگہ سے نہیں سرو کرتا. تو اسٹرینتھ اللہ واضح کر دے اور پھر اس کو زیادہ کثیر زمین و آسمان سے بھی زیادہ اس میں بڑھا دیجئے، اور پھر وہ ساری کی ساری کوشش، محنت، صلاحیت، وہ جو صلاحیت ہے، وہ اسٹرینتھ ہے، اس میں جتنا بھی کچھ میں کروں اس کا بہترین میں آپ کے دین کی خدمت گزاری میں لگا دوں. اور یا اللہ مجھے وہ واضح کر دیے کہ جو آپ نے لکھا ہے میرے لیے وہ میرا منصب کیا ہے، وہ میں نے کیا سرو کرنا ہے. یا اللہ یہ مانگیے. تو بس پھر ہم جب سجود میں اپنے چلتے پھرتے اپنے اللہ کے سامنے کشکول، اپنے وجود کو کشکول بنا دیں گے تو اللہ کیوں نہ ظاہر کرے گا ہمارے لیے یہ کہ ہم نے کیا کرنا ہے. تو یہ ہے میرے نزدیک غار حرا کی مطلب سید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے تو مطلب جو تھا ہم نے اس پہ تھوڑی بات کی، لیکن وہ ہمارے لیے کس طریقے سے ایکچولائز ہو سکتی ہے یا ہم اس سے کیسے فائدہ لے سکتے ہیں، وہ یہ اتنی سی بات ہے. اور یہ پھر کام سیلف ایکچولائزیشن کا یا کانٹمپلیشن کا پھر ہم میں سے ہر ایک کو کرنا چاہیے. ہمارے بچوں کو پتا ہونا چاہیے یہ بات کہ میری اسٹرینتھ کیا ہے اور وہ اس نے کیسے اللہ سے مانگنی ہے اور اس نے کیسے سروے کرے. ارے نہ بنا سکا نا کہ مجھے میرا منصب دکھا دیں. یہ ڈسکشنز کریے آپ اور مانگیے، کیونکہ اگر میں وہ کیے بغیر چلی گئی what I was meant to do، جو اللہ نے میرے نام کے سامنے رکھا تھا، لکھا تھا، تو جب سارا کچھ کر لیا لیکن وہ نہ کیا جو اللہ نے اسائن کیا تھا، تو پھر فائدہ کیا؟ تو اللہ کی اسائنمنٹس ہوتی ہیں بندوں کی طرف، اللہ کی اسائنمنٹس ہوتی ہیں بندوں کی طرف. اللہ اپنے بندوں کو اپنی مخلوقات کو، تمام مخلوقات کو کچھ کچھ ٹاسک اسائن کرتا ہے. تو وہ ٹاسک کا ریویل ہونا مانگیے کہ یا اللہ مجھے وہ بس کلیئر کر دیں. آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.